تو اسلام میں اس صحبت کا بڑی اہمیت ہے. صحبت میں اہم چیز ہے نظر، جس سے شخصیت بنتی ہے، انسان بنتا ہے، اثر لیتا ہے. کیا دیکھ رہا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے بچے گھروں میں ہوتے ہیں، اپنی ماں کو نماز پڑھتے پڑھتے جب مسلسل دیکھتے ہیں تو وہ بھی اماں کی طرح نماز پڑھنے لگتے. تو نظر کا اثر پڑا اور ان کے پورے جسم پہ اس کا اثر آنے لگ گیا. وہی کرنے لگا جو اس نے اپنی اماں کو دیکھا ہے، وہی کرنے لگا. تو جیسے اماں کو نماز پڑھتے پڑھتے دیکھا اور وہ اس کے جسم پہ اس کے اثرات آنے لگے، اور اسی طرح اگر کسی کے بچے ٹی وی کی اسکرین پہ ناچنا دیکھیں گے تو وہ بھی اس کے جسم پہ اثرات ہوں. جو تصویر ان کی نظر پہ گزرے گی، جتنی فحش اور گندگی وہ دیکھے گا، اس کا اثر اس کے جسم پہ آئے گا. اور اللہ نہ کرے کہ ایک زندگی کا بڑا موسم غلط لٹریچر دیکھتا رہا، غلط نظریات میں بیٹھتا رہا، غلط ٹیچر کی صحبت میں بیٹھتا رہا، غلط دانشگاہ کے ماحول میں بیٹھا رہا، تو بتائیے اس کا اس کی زندگی پہ اثر نہیں ہوگا. تو اگر اس صحبت میں، اس غلط صحبت میں اور غلط مجلس میں اور غلط دوستوں میں، اگر نظر کے ساتھ ساتھ سامنے والے کی اس کے دل میں محبت بھی آ گئی، عظمت بھی آ گئی، تو پھر تو اس کی زندگی میں یہ بہہ جائے گا. غلط لٹریچر ہے، آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، لیکن جس کا لٹریچر پڑھ رہا ہے اس کی عظمت اس کے دل میں، یہ اس سے بڑا متاثر ہے، اس سے بڑا مرعوب ہے. اس کی تحریر اس کی زندگی پہ اثر انداز ہو جائے گی. سامنے والا جس کا یہ منظر اسکرین پہ دیکھ رہا ہے، اس کی عظمت اس کے دل میں ہے، اس کی بڑائی اس کے دل میں ہے، تو اس کا فیشن اس کی زندگی پہ اثر کرے گا، اس کے حرکات و سکنات اس کی زندگی پہ اثر انداز ہوں گے. جو وہ کر رہا ہوگا، یہ کر رہا ہوگا. بچے ہیں، جب کسی کھلاڑی کو دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے ان کے دل میں اس کھلاڑی کی ایک وقت ہوتی ہے، اہمیت ہوتی ہے، تو آہستہ آہستہ ان کی کیپ ان کے سر پہ آ جاتی ہے، اس کی شرٹ ان کے جسم پہ آ جاتی ہے، اس کی پینٹ اس کے جسم پہ آ جاتی ہے، یہ ان جیسے بال بنانے لگتا ہے، ان جیسی حیثیت بنانے لگتا ہے. نظر نے اثر کیا اور پورا جسم اس کا اثر لینے لگ گیا. کیا دیکھ رہا ہے؟ اچھے دیکھ رہا ہے، برے دیکھ رہا ہے؟ اچھوں کے ساتھ بیٹھ رہا ہے، بروں کے ساتھ بیٹھ رہا ہے؟ اچھا لٹریچر پڑھ رہا ہے، غلط لٹریچر بیٹھ رہا ہے؟ جو یہ زندگی کا حصہ جیسی صحبت میں گزار رہا ہے، اس کے اثرات منتقل ہوں. ماں باپ نمازی، حاجی روزے دار، شریف گھرانہ، لیکن اولاد کہاں اٹھتی بیٹھتی ہے، کیا دیکھتی ہے، اس کی آنکھوں کے سامنے کیا مناظر گزرتے ہیں، کیا لٹریچر پڑھتی ہے، کیا مناظر صبح شام وہ دیکھتی ہے، تو کیا اس کے اثرات نہیں ہوں گے؟ حالانکہ دیکھتے بھی ہیں اثرات. بچہ ماں کی نقل کرتا ہے، بچہ ماں کی زبان بولتا ہے، بچہ ماں کی زبان بولتا ہے، بچہ ماں کی نقل کرتا ہے. جب اس لاشعوری ماحول کے اندر اتنا اثر لے رہا ہے اپنی آنکھوں سے، اور جب شعور آ جائے گا، تو بتائیے پھر ان آنکھوں سے کتنا اثر لے گا.
تو شخصیت کا بننا اور بگڑنا آنکھ سے ہے. شخصیت کا بننا اور بگڑنا صحبت سے ہے, اچھی صحبت یا بری صحبت.